अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। इस वक्त ट्विटर के ऊपर और भारतीय मीडिया में एक जश्न का समा है। हर तरफ जावेद अख्तर का टॉप ट्रेंड बना हुआ है। पाकिस्तान के अंदर भी अगर आप ट्विटर को देखें तो टॉप ट्रेंड में नाम आ रहा है जावेद अख्तर का। भारतीय मीडिया तो ऐसे जैसे मिठाइयां बांट रहा है और खुश हो रहा है कि जावेद अख्तर ने पाकिस्तान की सरजमीन पर बैठकर पाकिस्तान को खुदा न खास्ता तमांचा मारा है। ये मेरा नहीं, उनके अल्फाज हैं। उनका मीडिया आपको पता है किस तरह का प्रोपेगेंडा करता है। आखिर जावेद अख्तर ने ऐसा क्या मुतनाज़िब बयान दिया है कि जिस पर हमारे लोग उनको क्रिटिसाइज करने के बजाय उल्टा तालियां बजाते रहे। ऐसा क्या हुआ कि वो भारतीय लोग जो फैज के मेले में शिरकत करने पर, महज सिर्फ शिरकत करने पर ही जावेद अख्तर को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे थे और ये कह रहे थे कि अब उनको वापस भारत नहीं आने देंगे, और अब अचानक वो जश्न का एक समा उनके लिए हो गया है और वो ट्रॉफीज देने की बातें कर रहे हैं। ये सारा वाकया जो है वो मैं आप लोगों के सामने रखूंगी और साथ ही साथ मैं आपको इंडियन मीडिया के कुछ क्लिप्स भी सुनवाऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को जो न्यूज़ है वो बताती हूँ कि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हमारे कल्चर को प्रमोट करने के लिए, हमारी उर्दू ज़बान को प्रमोट करने के लिए और शायरों को प्रमोट करने के लिए क्या किया जाता है कि हर साल फैज़ फेस्टिवल मनाया जाता है, जो कि अल हमरा के अंदर मनाया जाता है, जो माल रोड पर वाक़ है। अब जो फैज़ फेस्टिवल है उसमें और भी बहुत सारे नामवर शख्सियात को बुलाया गया था, मदऊ किया गया था, जिसमें किश्वर नाहिद साहिबा थी, इफ्तिखार आरिफ थे, समिया मुमताज़ थी, सानिया सईद थी, मुनीज़ा हाशमी थी। लेकिन भारत से आने वाले जो नामवर शायर और नगमा निगार हैं वो थे जनाब कौन? जावेद अख्तर। अब जैसे ही जावेद अख्तर को इनविटेशन मिला तो ज़रा नोट कीजिएगा कि वो किस कदर चालाक और क्या ज़बरदस्त उन्होंने गेम खेली है कि उन्होंने पाकिस्तान का इनविटेशन जो है वो पहले तो एक्सेप्ट कर लिया। आपको पता है कि खबरों में आने के लिए लोग अपने आप को वायरल करवाते हैं, तो अगर वो इनकार कर देते तो वो पाकिस्तान आते भी ना, और अगर आते भी ना तो खबर में आते भी ना, और खबर में आते ना तो कोई सुर्खी ना लगती उनकी। तो सबसे पहले तो वो इस तरह से मुतनाज़े हुए कि वो पाकिस्तान आ गए। अब इस पे जो इंडियन मीडिया है वो शदीद किस्म का भड़क उठा और इंडियन मीडिया ने ये अपने मुतनाज़ा किस्म की न्यूज़ चलाना शुरू कर दी कि उनको भारत से निकाल देना चाहिए। कुछ लोगों ने उनको देशद्रोही, कुछ ने उनको दहशतगर्द, कुछ ने उनको कुछ कहना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि जावेद अख्तर के लिए बकायदा तौर पे मुहिम चलाई जाने लगी कि अगर वो पाकिस्तान गए हैं तो अब वो वापस भारत नहीं आ सकते, बल्कि वो पाकिस्तान में ही रहेंगे। इस सारी सिचुएशन को देखते हुए जावेद अख्तर जो है वो अच्छे तरीके से भांप गए थे। उनको खबरों में आना था, वो खबरों में आ चुके थे। उनको पाकिस्तान आना था, वो पाकिस्तान आ चुके थे। लेकिन उन्होंने जनाब ये जान लिया था कि भारत जाना अब वापस उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि भारत की सरजमीन मुसलमानों के लिए कितनी तंग है, कितना शक किया जाता है वहां पर और किस तरह का इम्तियाजी सलूक किया जाता है, ये आप सब लोग जानते हैं। अब हुआ ये कि जो फैज फेस्टिवल है इसके दौरान एक शख्स ने उनसे सवाल पूछा, और वो सवाल क्या था वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। फैज फेस्टिवल का ये लास्ट डे था और जावेद अख्तर को अच्छे तरीके से पता था कि वो भारत जाएंगे तो शदीद तनकीद का उनको सामना करना पड़ेगा, इसलिए वो पहले से ही यहाँ पर सोच चुके थे कि मैंने किस तरह से अब कोई कंट्रोवर्सी ऐसी बनानी है जो पाकिस्तान के खिलाफ हो, ताकि मैं वापस भारत जो है ना इजीली सुकून से जा सकूँ। अब जनाब हुआ क्या कि फैज फेस्टिवल के लास्ट डे पे एक शख्स ने जावेद अख्तर से, उनको बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया। आपने देखा उनके बहुत सारे वीडियो क्लिप्स वायरल हुए। लोग बड़ी मोहब्बत से उनके सामने बैठे रहे, कई लोग तो उनकी गोद में सर रख के बैठे रहे, कईयों ने उनके साथ व्लॉग्स बनाए, उनको बड़ी इज्जत बड़ी रिस्पेक्ट दी, क्योंकि ऑब्वियसली वो हमारे मेहमान थे। और फिर आपने देखा अली जफर ने वहाँ पे परफॉर्म किया। उसके बाद एक शख्स ने जावेद अख्तर से सवाल पूछा कि वापसी पे, यानी कि अब जो आप पाकिस्तान से वापस भारत जा रहे हैं तो आप अमन का पैगाम लेकर जा रहे हैं, तो क्या आप वहां पर भारत के अंदर जाकर भारतीयों को ये बात बताएंगे कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द स्टेट नहीं है, बल्कि पाकिस्तान एक मुस्बत, दोस्त और मोहब्बत करने वाला मुल्क है? बस इतना पूछा उन्होंने कि क्या आप भारत में जाकर बताएंगे कि पाकिस्तान ऐसा नहीं है जैसा आप लोग समझते हो? तो उस पे जावेद अख्तर ने उल्टा उस शख्स को उल्टा जवाब दिया, और वो जवाब क्या दिया जरा वो मुलाहिजा फरमाएं। उन्होंने कहा कि जनाब, ये जरा मैं आपको पूरा पढ़ के सुनाती हूँ ताकि एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड मैं आपको बता सकूं। उन्होंने कहा कि हमें एक दूसरे के ऊपर इल्जामात आयद नहीं करने चाहिए, इल्जामात से मसाइल हल नहीं होंगे, जो गर्म फिजा है वो कम होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि 2008 में मुंबई पे होने वाले दहशत गर्दाना हमले का हवाला जो उन्होंने दिया, जो आपको याद है भारत के अंदर 2008 के जो हमले हुए थे,
تو انہوں نے کہا کہ ہم بامبے میں رہتے ہیں، جس کو ممبئی بھی کہتے ہیں وہ بامبے بھی کہتے ہیں، انہوں نے کہا ہم بمبئی میں رہتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں کیسے حملہ ہوا تھا، وہ لوگ یعنی کہ جنہوں نے حملہ کیا تھا وہ کوئی ناروے سے تو نہیں آئے تھے اور نہ ہی کوئی مصر سے آئے تھے، وہ لوگ اب بھی آپ کے ملک میں گھوم رہے ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ 2008 میں جو دہشت گرد حملے ان کے ملک میں ہوئے تھے وہ پاکستان کی سرزمین سے ہوئے تھے، وہ آپ کے لوگوں نے کیے تھے، وہ آپ کے لوگوں میں گھوم رہے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ وہ لوگ اب بھی آپ کے ملک میں گھوم رہے ہیں، تو یہ شکایت اگر ہندوستانیوں کے دل میں ہے تو آپ کو برا نہیں منانا چاہیے. حالانکہ اس شخص نے تو یہ کہا تھا کہ کیا آپ امن کا پیغام دیں گے جا کے، اس نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ یہ یعنی سوال گندم اور جواب چنا. اچھا، اب اس پہ انہوں نے مزید کہا اور مزید کو بات کو بڑھایا اور کہا کہ ہم لوگوں نے تو آپ لوگوں کے آنے والے جو سٹارز ہیں ان کو بڑی رسپیکٹ دی ہے، ہم نے تو نصرت فتح علی خان کو بھی بڑی عزت دی، ان کے بڑے کانسرٹس انڈیا میں کروائے، ہم نے تو جو ہے نا وہ مہدی حسن کے بھی بہت سارے کانسرٹس جو ہیں وہ وہاں پر کروائے. لیکن آپ جیسے لوگ جو ہیں پاکستانی جو لوگ ہیں انہوں نے تو لتا منگیشکر کا ایک بھی فنکشن جو ہے یا ایک بھی جو ایونٹ ہے وہ پاکستان میں آرگنائز نہیں. اس بات سے میں اتفاق کرتی ہوں کہ ٹھیک ہے جی لتا منگیشکر پاکستان نہیں آئی، لیکن انہوں نے ہمیشہ کہا کہ اگر میں آج گاتی ہوں، اگر آج مجھے رزق ملتا ہے، اگر آج میں کسی کی فین ہوں، اگر آج میں کسی کو اپنا استاد مانتی ہوں تو وہ کون ہے؟ نور جہاں ہے. اگر آپ کے سونو نگم اتنے اچھے سنگر ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں کہ میں رفیع صاحب کی وجہ سے جو ہے نا اتنا متاثر ہوں کہ میں یہ سب گا پاتا ہوں. تو افسوس کی بات یہ ہے کہ اب یہ بڑا انٹیلیجنٹ ایک ان کا موو تھا جاوید اختر کا. جیسے ہی انہوں نے یہ بیان دیا لوگوں نے تالیاں بجانا شروع کر دیں، اس کو بھی غلط پیرائے میں لیا گیا. حالانکہ لوگوں نے تالیاں اس بات پہ بجائی تھیں کہ جو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہاں جی ہم نے آپ کے سٹارز کو عزت دی ہے، لیکن آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے سٹارز کو پاکستان میں نہیں بلایا، لتا کو نہیں بلایا. اس پہ لوگوں نے کلیپنگ کی. لیکن بھارتی میڈیا ہمیشہ سے پروپیگنڈا کرنے کا ماہر ہے. انہوں نے جناب جی وہ جو ایک پوری مہم چلا رکھی تھی نا کہ وہ جاوید اختر کو جو ہے وہ بلیک لسٹ کیا جائے، ان کو واپس بھارت نہ آنے دیا جائے، ان کو پاکستان اچانک سے سر پہ اٹھا لیا، اچانک سے کہنا شروع کر دیا کہ پیٹریوٹک مسلمان کیسا ہوتا ہے یہ دیکھو اور کیا بات ہے. اور انہوں نے کہا جی سرجیکل سٹرائک کر دی ہے. حالانکہ وہ سرجیکل سٹرائک آپ کو پتا وہ کیا تھی؟ وہ کوے مار کے چلے گئے تھے، پاکستان کا ایک شخص نہیں تھا گیا. اور اب کی بار انہوں نے کہہ دیا کہ جاوید اختر جو ہیں وہ پاکستان کی سرزمین پر بیٹھ کر یہ کہہ کر آئے ہیں جی، وہ کہہ کر آئے ہیں، ان کے منہ پہ تمانچہ مار دیا ہے. مطلب کیا کیا بکواس کرتے رہے ہیں. ذرا آپ ملاحظہ فرمائیے. بات ہم جاوید اختر کی کرنے والے ہیں کیونکہ ایک سرجیکل سٹرائک ہماری سینا نے کی تھی جب سینک نے پاکستان کی زمین پر پہنچ کر اس کی سیما میں داخل ہو کر وہاں پر آتنکیوں کو ڈھیر کیا تھا. اب جاوید اختر پاکستان پہنچے تھے، پاکستان کے ایک آیوجن میں تھے اور وہاں پر انہوں نے پاکستان کو جم کر کھری کھوٹی سنائی ہے. جیسے جاوید اختر نے پاکستان کو آئینہ دکھا دیا، پورے پاکستان کی بولتی بند ہو گئی. پاکستان میں جاوید اختر نے جیسے ہی یہ کہا کہ 26 نومبر 2008 کو ممبئی پر حملے کرنے آئے آتنکی پاکستان سے آئے تھے اور ان آتنکیوں کے آقا آج بھی پاکستان میں کھلے گھوم رہے ہیں. کنگنا رنوت نے جاوید اختر کی جم کر تعریف کی ہے. تو بالی ووڈ کے مشہور گیتکار جاوید اختر نے پاکستان کے گھر میں ہی اسے آئینہ دکھا دیا. موقع تھا فیض فیسٹیول 2023 کا، لیکن جب پاکستان کی اور سے سوال جواب ہوا تو جاوید اختر ان سوالوں کا جو جواب انہوں نے دیا اس پر پاکستان میں بھی تالیاں بجتی رہی. جی تو سنا آپ لوگوں نے. اب یہاں پر کچھ چیزوں سے میں اختلاف کروں گی اور کچھ چیزوں کو میں کنڈیم کروں گی. آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا ماہرہ خان اور فواد جب پاکستان سے گئے تھے بھارت میں کام کرنے کے لیے، تو اس چیز کو میں ضرور سراہتی ہوں کہ کسی بھی آرٹسٹ کی کوئی سرحد نہیں ہوتی، فن کی کوئی سرحد نہیں ہوتی. اگر لتا کے گانے اچھے ہیں، ان کی آواز اچھی ہے تو ان کو ہم سرحد پار یہاں پر بھی سنتے ہیں. مگر آپ کو یاد ہوگا کہ جب ماہرہ اور فواد وہاں پر گئے تھے اور ان سے پاکستان سے متعلق سوال پوچھا جاتا تھا تو وہ مکمل طور پہ خاموشی اختیار کرتے تھے. نہ وہ بھارت کے حق میں یا نہ بھارت کے خلاف کوئی بیان دیتے تھے، نہ پاکستان کے حق میں کوئی بیان دیتے تھے. وہ خاموش رہتے تھے اور ان کی خاموشی کو بھی بھارتی میڈیا نے بہت زیادہ متنازع پیش کیا اور کہا کہ جی یہ تو ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے، وہاں سے آتے ہیں، اور ان کے اوپر پابندی لگوا دی. حالانکہ آرٹسٹوں کے اوپر پابندی نہیں ہونی چاہیے، فن کے اوپر پابندی نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہاں پر میں یہ کہوں گی کہ اس کے باوجود صرف کام لینے کی وجہ سے، صرف رزق کی خاطر جانے کی وجہ سے آج تک کبھی بھی بھارت کے اندر ہمارے کسی سٹار نے جا کے بھارت کے خلاف کوئی بات کی یا نہیں کی، کیونکہ ان کو پتا ہے اگر ہم بات کریں گے تو ہمیں بین کر دیا جائے گا، جو کہ پھر غلط ہے. ایک لحاظ سے صحیح اس لیے ہے
کہ اگر وہ وہاں پر کام کرنے کے لیے گئے ہیں تو obviously وہ اپنے پروجیکٹ کی بات کریں گے. وہاں پہ آپ ہندو مسلم فساد کو لے کر آ جاتے ہیں, وہاں پر آپ اسٹیٹس کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو وہ سٹارز پھر خاموش ہو جاتے ہیں. جب وہ خاموش ہو جاتے ہیں تو دونوں سائڈ پہ آگ ابلنے لگتی ہے. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں کہ جاوید اختر نے آپ ہی کی سرزمین پر بیٹھ کر آپ ہی کو کیا بات کی ہے, اور انہوں نے کس طرح سے اپنے خلاف ہونے والے نعروں کو اپنے حق میں تبدیل کیا ہے, اور وہ بھی آخری دن میں. یعنی اس سے پہلے وہ اتنے دن پاکستان میں رہے ہیں, اتنے دن انہوں نے کچھ نہیں کہا. جو آخری دن انہوں نے جانا تھا, آخری دن کیسی انہوں نے سمارٹ موو کھیلی ہے. اس پہ اب آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے بیسا کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.